بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے یہ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل پشاور میں جابز آ چکی ہے، اور اس میں جو جابز ہے پانچ ڈپارٹمنٹ میں، اس طرح علیحدہ علیحدہ پانچ ڈپارٹمنٹ اس میں جابز آ چکی ہے، جس طرح انستیزیا ہے، سرجیکل، ڈائلیسز، کارڈیالوجی۔ یہ کلینیکل ٹیکنیشین ڈپلوما ہولڈرس کے لیے ہے، اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے 31 دسمبر 2021 ہے۔ تو اس کے جو کمپلیٹ پروگرس ہے تو وہ اس ویڈیو میں آپ کو کمپلیٹ بتاؤں گا، تو اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، اینڈ تک دیکھنا۔ تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازم کلک کیجیے، تاکہ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹ آپ کو بتاتا پہنچ رہے، برکت اپلائی کرتے رہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ انستھیزیا سرجیکل ڈائلیسس کارڈیالوجی آپتھالوجی میں جابز آ چکے ہیں، میٹرک سائنس ود ڈپلوما ان ریویلنٹ ٹیکنالوجی ڈیولی ریکگنائز بائی میڈیکل فیکلٹی کے پی کے ہے پر پختونخوا، اور بی ایس والی بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کا جو اپلیکیشن فارم جو ہے وہ ایل آر ایچ ایم ٹی آئی جو اس کا آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پہ پڑا ہوا ہے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر کے فل کر سکتے ہیں۔ اور اس آپ کا جو ڈاکومنٹس ہے کمپلیٹ، وہ ڈاکومنٹس اس کو اٹیچ کر کے اس کے ساتھ وہ اس فارم کے ساتھ اٹیچ کر کے کوریئر رجسٹر کوریئر کے ساتھ ڈاکھانے میں آپ کو جو اس کا جو نیچے ایڈریس دیا گیا ہے جو لکھا ہوا ہے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میڈیکل ٹیکنیشین ٹیچنگ سوری میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ پشاور، اس پہ آپ کو ارسال کرنا ہوں گا۔ اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے 31 دسمبر 2021 ہے، اور اس کے لیے آپ کو 500 روپے جو ایم سی بی یہ اکاؤنٹ نمبر برانچ کا جو اکاؤنٹ نمبر ہے یہ دیا گیا ہے، اس پہ آپ کو 500 روپے جمع کر کے اس ڈاکومنٹس کے ساتھ اور اس فارم کے ساتھ آپ کو اٹیچ کرنا ہوگا۔ تو یہی معلومات تھے، تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جاب کی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملوں گا۔ تو اس وقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔